وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة. السلام علیکم ڈیئر ویورز, خوابوں کی تعبیر کے آپ کے فیورٹ چینل تعبیر اور رویا سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے خواب میں پانی پلانے والا دیکھنا. اگر کسی بھائی بہن نے خواب میں دیکھا ہے کہ اس نے کسی کو پانی پلایا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ خیر خیرات کریں گے, خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو آپ سے جیلس ہیں. اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ وہ لوگوں کو بغیر طمع اور لالچ کے پانی پلا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اپنے نفع اور نقصان کا خیال نہ کرتے ہوئے لوگوں کے لیے اچھے کام کرے گا. خواب میں اگر کوئی دیکھے کہ اس نے کسی بغیر لالچ کے لوگوں کو پانی پلایا ہے تو اس کا مطلب ہے گناہوں سے توبہ کرے گا, اخروی نتائج پر نظر رکھے گا اور آخرت کی طرف راغب ہوگا. اگر کوئی دیکھے کہ اس نے مشک پانی سے بھری ہے اور کسی کو پانی نہیں دیا تو اس کا مطلب ہے کہ مال جمع کرے گا لیکن آرام راحت اور سکون نہیں پائے گا. اگر کوئی دیکھے کہ لوگوں کے گھروں میں لے کر پانی جا رہا ہے اور ان کو پانی پلا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ خواب دیکھنے والا لوگوں کو فائدہ پہنچائے گا, اپنی فیلڈ کا ایکسپرٹ بنے گا. اگر مقروض ہے تو اللہ تعالیٰ قرض سے نجات عطا فرمائے گا. غم دکھ تکلیف مصیبت اور پریشانی میں مبتلا ہے تو اللہ آسانی کا سامان پیدا فرمائے گا. اگر قید ہے اللہ رہائی عطا فرمائے گا. نیم انفو سے شبیر احمد کو اجازت دیجئے, پھر حاضر ہوں گے کسی نئے خواب کی تعبیر کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.